أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں عربی کے بہت ہی خوبصورت کلام کے چند اشعار آپ لوگوں کی خوبصورت سماعتوں کے نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجه کالمنیر لقد نور القمر من وجه کالمنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر